نحمد ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سامعين دیسی لیب میں خوش آمدید سامعین آج کی اس ویڈیو میں بات کر لیں گے کہ سیارہ زحل اگر برج میزان میں 2.5 سالہ قیام کرے گا اور کر بھی رہا ہے اس ٹائم تو میزان والوں کے لیے کیا فائدے والی بات ہے اور کیا نقصان والی بات ہے تو سامعین برج میزان سیارہ زحل برج میزان والوں کے لیے یوگ کارک سیارہ ہے یعنی کہ زائچے کے 2 سات گھروں کا حاکم ہونے کی وجہ سے نہایت فائدہ بخش ہے چنانچہ برج میزان کے لیے اس کی اہمیت بہت بڑھ جاتی ہے جنوری 2020 سے تقریباً 2.5 سال کے لیے میزان افراد کے چوتھے اور اپنے ذاتی گھر میں اس کا قیام نہایت فائدہ بخش ثابت ہوگا اس کے بعد بھی یعنی 2023 کے بعد اس کا قیام زائچے کے 5ویں گھر میں رہے گا اس طرح تقریباً 5 سال کا عرصہ میزانی افراد کے لیے زندگی میں ترقی خوشحالی اور خوشیوں کا باعث رہے گا برج جدی میں قیام کے دوران میں پراپرٹی کا حصول بہتر رہائش والدین سے خوشیاں تعلیمی سہولیات کا ممکن ہو سکے گا میزانی بچے اچھی تعلیمی کارکردگی کا مظاہرہ کریں گے پیشہ وارانہ معاملات اور کاروباری امور میں ترقی ہوگی غیر شادی شدہ افراد کو معقول لائف پارٹنر مل سکے گا صحت بہتر رہے گی الغرض میزانی افراد زندگی میں اس سال جنوری کے بعد سے شروع آئے جو ایک شاندار دور کا آغاز ان کے لیے ہو چکا ہے تو سامعین یہ تھا اوور آل ویڈیو اس میں میزانی لوگوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے 2.5 سالہ نہیں بلکہ 5 سالہ قیام ان کا ہوگا اور بڑا فائدہ ملے گا انشاءاللہ میزان والوں کو تو سامعین ویڈیو پسند آنے پر سبسکرائب لائک اور کمنٹ ضرور کیجئے شکریہ